حضرات، جوش ملیح آبادی کا مشہور و معروف مرثیہ حسین اور انقلاب، اس کے چند بند آپ حضرات کی خدمت میں پیش ہیں۔ ہمراز یہ فسان آہو فغان پوچھ، 2 دن کی زندگی کا غم این و آن پوچھ، کیا کیا حیات عرض کی ہیں تلخیاں نہ پوچھ، کس درجہ ہولناک ہے یہ داستان نہ پوچھ، تفصیل سے کہوں تو فلک کانپنے لگے، دوزخ بھی فرط شرم سے منہ ڈھانپنے لگے، دنیا کی ہر خوشی ہے غم و درد سے دوچار، ہر قہقہے کی گونج میں ہے چشم اشک بار، کیا خار و خس کی وہ تو ہیں معطوب روزگار، نسرین و نسترن میں بھی پنہا ہے نو کے خار، نغمے ہیں جنبش دل مضطر لیے ہوئے، گلبرگ تک ہے برش خنجر لیے ہوئے، یاران سرفروش و نگاران محجبیں، آب نشاط و لال و لب زلف عنبریں، آب نشاط و لال و لب و زلف عنبریں، کوئے مغان و بوئے گل و روئے دل نشیں، زور و زن و ذکاوت و ذہن و زر و زمیں، جو شے بھی ہے وہ درد کا پہلو لیے ہوئے، ہر گوہر نشاط ہے آنسو لیے ہوئے، بیگانہ حدود ہے انسان کی آرزو، پیچیدہ ہر نظر میں ہے ایک تازہ جستجو، تھمتی نہیں کہیں بھی تمنائے برق خو، ساقی کا وہ کرم ہے کہ بھرتا نہیں سبو، ارماں کی شاہراہ میں منزل نہیں کوئی، اور اس بحر بے کنار کا ساحل نہیں کوئی، اس لیلیے حیات کی اللہ رے داروگیر، ہر لوچ ایک کمان ہے ہر ناز ایک تیر، اس کے کرم میں بھی وہ حرارت ہے ہم صفیر، جس کے مقابلے میں جہنم ہے زم حریر، الجھے جو اس کے گھیسوئے پیچاں کے جال میں، لگ جائے آگ دامن قطب شمال میں، امراض سے کسی کا بڑھاپا ہے ایک وبال، آلام سے کسی کی جوانی ہے پائمال، اس کو ہے خوف ننگ اسے نام کا خیال، روزی سے کوئی تنگ کوئی عشق سے نڈھال، ہر سانس ہے نوید عذاب عظیم کی، گھبرا کے دو دہائی خدائے رحیم کی، اس خون چکا حیات کے عالم کیا کہوں، قدرت نہیں فسانہ ایام کیا کہوں، دارائے کائنات کے انعام کیا کہوں، یہ داستان مرحمت عام کیا کہوں، کہہ دوں تو دل سے خون کا چشمہ ابل پڑے، اور چپ رہوں تو منہ سے کلیجہ نکل پڑے، نوع بشر پہ ہے جو عقوبت نہ پوچھئے، سفاک زندگی کی شقاوت نہ پوچھئے، جور حیات و جبر مشیت نہ پوچھئے، کتنا رقیق ہے دل قدرت نہ پوچھئے،
100 साल अगर खिज़ां के तो 2 दिन बहार के, कुर्बां हुजूम रहमते परवरदिगार के। यूं तो गमे माश का सोज़े नेहा है और तकलीफ़ जां गुदाज़िए इश्क़ बुता है और तकलीफ़े जां गुदाज़िए इश्क़ बुता है और लब तशनगिए शैबो अज़ाबे ख़िज़ां है और एलाने अम्र हक़ की मगर दास्तां है और गुफ्तार सिद्क़ माये आज़ार मी शवद चूँ हर्फ हक़ बुलंद शवद दार मी शवद। हाँ इस बला से कोई बला भी बड़ी नहीं, क्या उसको इल्म जिस पे ये बिप्ता पड़ी नहीं। और कुश्तों की उसके लाश भी अक्सर गड़ी नहीं और एलाने हम अम्रे हक़ से कोई शय कड़ी नहीं। बेजुर्म खुद को जुर्म में जो रांध ले वो आए, इस राह में जो सर से कफन बांध ले वो आए। तकलीफ़ रुश्दो काहिशे तबलीग अल-अमा, तकलीफ़ रुश्दो काहिशे तबलीग अल-अमा ये दायरा है दायरे मर्गे नागहां। पैहम यहाँ सरों पे कड़कती हैं बिजलियाँ और बारे अलम से बोलने लगते हैं उस तूफ़ान। हर गाम पर हयात के चेहरे को फ़ख्र करे, मरना जो चाहता हो वो ऐलान हक़ करे। हर गाम पर हयात के चेहरे को फ़ख्र करे, मरना जो चाहता है वो ऐलान हक़ करे। कैसे कोई अजीज़ रवायात छोड़ दे, कुछ खेल है कि कोहना हिकायात छोड़ दे। घुट्टी में थे जो हल वो ख़यालात छोड़ दे, माँ का मिजाज बाप की आदत छोड़ दे। किस जी से कोई रिश्ते औहाम छोड़ दे, विरसे में जो मिले हैं वो असनाम तोड़ दे। औहाम का रबाब क़दामत का अरगनू, फरसूदगी का सहर रवायात का फसूं, अक़वाल का मराक हिकायात का जुनू, रस्मो रवाजो सोहबतो मीरासो नस्लो खूं। अफसोस ये वो हल्क़े दामे ख़याल है जिससे बड़ों बड़ों का निकलना मुहाल है। इस बज़्म साहिरी में जहालत का ज़िक्र क्या, खुद इल्म के हवास भी रहते नहीं बजा। औहाम जब दिलों में बजाते हैं दायरा, अक़लों को सूझता ही नहीं रक़्स के सिवा। तारीख़ झूमती है फसानों के गोल में और बूढ़े भी नाचते हैं जवानों के गोल में। जिस दायरे में कसरे क़दामत का हो तवाफ़, जिद्दत के जुर्म को कोई करता न हो मुआफ़। बिगड़े हुए रसूम का ज़हनों पे हो ग़िलाफ़, आवाज़ कौन उठाए वहाँ जहल के ख़िलाफ़। आवाज़ उठाए मौत की जो आरज़ू करे, वरना मजाल है कि यहाँ गुफ्तगू करे। होता है जो समाज में जुयाए इनकलाब, मिलता है उसको मुर्तदो ज़िंदीक़ का खिताब। पहले तो उसको आँख दिखाते हैं शेख व शाब, उस पर भी वह ना चुप हो तो फिर कौम का इताब। बढ़ता है जुल्म जौर के तेवर लिए हुए, तशनीओ तानो दुश्मनो खंजर लिए हुए। उठता है गुलगुला कि यह ज़िंदीक़ नामुराद, कज फ़िक्रो कज निगाहो कज अखलाक़ो कज नहाद। फैला रहा है आलम अखलाक में फ़साद,
اے صاحبان جذبہ دیرین جہاد، ہاں جلد اٹھو تباہی باطل کے واسطے، جنت ہے ایسے شخص کے قاتل کے واسطے۔ اور بالخصوص جب ہو حکومت کا سامنا، اور بالخصوص جب ہو حکومت کا سامنا، روبو اور بالخصوص جب ہو حکومت کا سامنا، روبو شکو ہو جاہو جلالت کا سامنا، شاہانے کج کلاه کی ہیبت کا سامنا، کرنا وہ طبل و ناوک و رایت کا سامنا، لاکھوں میں ہے وہ ایک، کروڑوں میں فرد ہے، اس وقت جو ثبات دکھائے وہ مرد ہے۔ اور بالخصوص بند ہو جب ہر درے نجات، حق تشنہ لب ہو دشت میں باطل لبے فرات، دستے اجل میں ہو زن و فرزند تک کی ذات، حائل ہو مرگ و زیست میں لے دے کے ایک رات، یہ وہ گھڑی ہے کانپ اٹھے شیر نر کا دل، اس تہلکے کو چاہیے فوق البشر کا دل۔ وہ کربلا کی رات، وہ ظلمت ڈراؤنی، وہ مرگ بے پناہ کے سائے میں زندگی، خیموں کے گرد و پیش وہ پرہول خاموشی، اور خاموشیوں میں دور سے وہ چاپ موت کی، تھی پشت وقت بار علم سے جھکی ہوئی، ارض و سما کی سانس تھی گویا رکی ہوئی۔